बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 8 क्लास, अस्सलाम वालेकुम। आज हम पढ़ने जा रहे हैं सैयद इम्तियाज़ अली ताज का लिखा हुआ ड्रामा आराम और सुकून। सबसे पहले मैं आपको बताती चलूँ कि आराम और सुकून क्या है। ये सनफ़ अदब में एक ड्रामा है और ड्रामे की तारीफ़ क्या की जाती है, ड्रामा के बारे में कहा जाता है कि ये पढ़ने की चीज़ नहीं है बल्कि ये अदा करने की चीज़ है, परफॉर्म करने की चीज़ है, करके दिखाने की चीज़ है। इसमें मुख्तलिफ़ किरदार होते हैं जिनके मुख्तलिफ़ मुकालमे होते हैं और अच्छा मुकालमा ही किसी ड्रामे की कामयाबी की ज़मानत होता है। हर ड्रामे के कुछ किरदार होते हैं जिनमें कुछ मरकज़ी किरदार होते हैं। मरकज़ी किरदार का मतलब क्या है, मेन कैरेक्टर्स जिनका सबसे ज़्यादा रोल होता है। और आपके इस ड्रामे में मेन कैरेक्टर जो है वो बीवी का और मियाँ का है। इसके अलावा हर ड्रामे का कोई ना कोई मकसद होता है, उसके पीछे कोई ना कोई सबक हासिल होता है। और इस ड्रामे का भी एक मकसद है और वो ये है कि अगर घर में कोई बीमार हो तो हमें उसका ख्याल रखना चाहिए और उसकी ना कि शोर गुल करके तो उसके लिए मसाइल में उसके इजाफ़ा किया जाए। दूसरी चीज़ जो आपको बतानी है वो ये है कि इसमें आप देखिएगा, आपको लिखा हुआ नज़र आ रहा होगा। इससे आपको एक तो ये अंदाज़ा हो जाएगा, आगे हम इंशाल्लाह डायलॉग राइटिंग भी होती है, आपकी मुकालमा निगारी भी होती है, आपके सिलेबस में पेपर में भी आपकी आती है। तो हम इंशाल्लाह इसको आगे स्टार्ट करेंगे, लेकिन इस चैप्टर से देखने से थोड़ा सा आपको ये भी अंदाज़ा हो जाएगा कि मुकालमा किस तरह लिखा जाता है। ठीक है, क्या कहाँ पे आपने कैरेक्टर का नाम लिखना है, कितनी, उसके बाद थोड़ी सी स्पेस देनी है और फिर आपने उसका मुकालमा लिखना होता है। कैरेक्टर का नाम हम हमेशा ब्लू मार्कर से लिखते हैं, उसके बाद उसका डायलॉग लिख लिया, मुकालमा लिख लिया, फिर अगला कैरेक्टर आ गया, उसके बाद भी स्पेस छोड़कर आपने इसको लिखना है। और तो ये तरीक़ाकार होता है मुकालमा लिखने का। तो ड्रामा आराम और सुकून को पढ़ने से थोड़ा सा आपको ये भी अंदाज़ा हो जाएगा कि मुकालमा कैसे लिखा जाता है। और जो दूसरी चीज़ है वो ये है कि अगर हम इसको क्लास में पढ़ते तो आप लोग भी इसको ज़्यादा इन्जॉय करते हैं, क्योंकि इसमें हम हर कैरेक्टर के लिहाज से अपने बच्चों को क्लास में खड़ा किया जाता है और फिर रीडिंग होती है, उससे बच्चे इसको इन्जॉय भी करते हैं। लेकिन क्योंकि इस वक्त सूरत हाल बिल्कुल मुख्तलिफ है तो इसलिए मैं इसको रीडिंग करूँगी। अल्फाज के बारे भी आपको साथ साथ बताती चलूँगी। कुछ यहाँ पे लिखे हुए भी आपको नज़र आ रहे हैं, आपने इनको फिर अपनी नोटबुक्स पे उतार लेना है, बुक्स पे भी और नोटबुक्स पे भी। ठीक है, तो शुरू करते हैं। अब यहाँ पे मियाँ जो है बीमार हैं और उनके चेकअप के लिए डॉक्टर साहब जो हैं वो घर पर आए हुए हैं। डॉक्टर जी ने ही, बेगम साहिबा तरद्दुद की कोई बात नहीं, मैंने बहुत अच्छी तरह मुआयना किया है, सिर्फ थकान की वजह से हरारत हो गई है। इन दिनों आपके शौहर गालबन काम बहुत ज़्यादा करते हैं। तरद्दुद का मतलब क्या है, परेशानी, थकान कहते हैं थकावट को, और हरारत का मतलब होता है बुखार। तो अब उन्हें कह रहे हैं कि क्योंकि थकावट की वजह से इन्हें बुखार हो गया तो आप परेशान ना हो, लगता है कि काम का जो है वो बर्डन इन पे ज़्यादा है, काम आजकल इनका ज़्यादा है। तो बीवी ने कहा, डॉक्टर साहब इन दिनों क्या, इनका हमेशा से यही हाल है, सुबह 10 बजे दफ्तर जाकर शाम 7 बजे से पहले कभी वापस नहीं आते। डॉक्टर साहब ने कहा, जब भी तो मेरे ख्याल में इन्हें दवा से ज़्यादा आराम और सुकून की ज़रूरत है। ये जुमले को ज़हन में रखिए, दवा से ज़्यादा आराम और सुकून की ज़रूरत है। कारोबार की परेशानियाँ और उलझनें भुलाकर एक भी दिन आराम और सुकून से गुजरा तो तबीयत इंशाल्लाह बहाल हो जाएगी। बहाल होने का मतलब क्या होता है, तबीयत बेहतर हो जाना, सुधर जाना, ठीक हो जाना। अब वो कहते हैं कि अगर इन्हें तो दवा की ज़रूरत, इन्हें तो आराम की ज़रूरत है, अगर एक दिन भी ये आराम से गुजारेंगे तो बेहतर हो जाएंगे। बीवी ने क्या कहा, 20 मरतबा कह चुकी हूँ कि इतना काम ना किया करो, नसीब दुश्मना, सेहत से हाथ धो बैठोगे, मगर खाक असर नहीं होता। हमेशा यही कह देते हैं कि क्या किया जाए, इन दिनों काम बेतरह ज़ोरों पर है। इस एक ही डायलॉग में काफ़ी सारे मुहावरे इस्तेमाल किए गए हैं। 20 मरतबा का मतलब होता है कई मरतबा। बीवी कहती है, मैं तो इनको कई मरतबा कह चुकी हूँ कि इतना काम ना करें। नसीब दुश्मना का क्या मतलब है, दुश्मनों को नसीब हो कि कहीं ऐसा ना हो कि आप सेहत से हाथ धो बैठना का मतलब क्या हो कि बीमार हो जाएंगे, मगर खाक असर नहीं होता। कि क्या मतलब होता है कि कहते हैं लेकिन मेरी इस बात का इन पे कोई असर नहीं होता। ये कह देते हैं कि क्या किया जाए, इन दिनों काम बेतरह ज़ोरों पर है, कि अब काम का लोड बहुत ज़्यादा है, ऑफिस में काम बहुत ज़्यादा है, तो मैं क्या करूँ। डॉक्टर साहब ने क्या जवाब दिया, हर रोज़ थोड़ा थोड़ा वक्त आराम और सुकून के लिए ना निकाला जाए तो फिर बीमार पड़कर बहुत ज़्यादा वक्त निकालने की ज़रूरत पड़ जाती है। बीवी ने क्या जवाब दिया, ये बात आपने इन्हें भी समझाई। मैंने कहा, सुन रहे हो डॉक्टर साहब क्या कह रहे हैं। मियाँ ने क्या जवाब दिया, डॉक्टर जी हाँ, मैंने समझाकर अच्छी तरह ताकीद कर दी है, दिन भर खामोश लेटे रहें। बीवी ने कहा, तो ताकीद क्या मैं नहीं करती, मगर इनके कहने पर, मगर किसी के कहने का कुछ असर भी हो। डॉक्टर साहब ने कहा, जी नहीं, अभी इन्होंने मुझसे वादा किया है कि पूरी तौर पर मेरी हिदायत पर अमल करेंगे। बीवी ने पूछा, और दवा किस वक्त देनी है। तो डॉक्टर साहब ने क्या कहा, जी नहीं, दवा की मुतलक ज़रूरत नहीं है, बस आप इन्हें सिर्फ आराम और सुकून का ख्याल रखें। ग़िज़ा जो कुछ देनी है मैं लिख चुका हूँ।
مطلق کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ بالکل بھی نہیں کہا کہ دوا نہیں دینی، میں نے کہا کہ ان کو آرام کی ضرورت ہے، اور ہاں کھانے پینے میں جس چیز کا خیال رکھنا ہے وہ میں لکھ چکا ہوں۔ بیوی نے کہا بڑی مہربانی آپ کی۔ ڈاکٹر صاحب کہتے ہیں تو پھر اجازت۔ بیوی نے کہا فیس میں آپ کو بھجوا دوں گی۔ ڈاکٹر صاحب نے کہا اس کی کوئی بات نہیں، آ جائے گی۔ اب بیوی ادھر ہی بیوی کے کمرے میں اونچی آواز میں پکار رہی ہے، ارے للو، میں نے کہا ڈاکٹر صاحب کا بیگ باہر کار میں پہنچا دیجیے۔ ڈاکٹر صاحب نے اسی وقت ان کو ٹوکا اور کہا ایک بات عرض کروں بیگم صاحبہ، مریض کے کمرے میں شور و غل نہیں ہونا چاہیے، اعصاب پر اس کا بہت مضر اثر پڑتا ہے۔ خاموشی اعصاب کو ایک طرح کی تقویت بخشتی ہے۔ اب جب بیوی نے وہیں پہ اونچی آواز میں اپنے نوکر للو کو پکارا تو ڈاکٹر صاحب نے کیا کہا کہ ان کے کمرے میں شور نہ ہو، کیونکہ اس سے آپ کے جو پٹھے ہیں، اعصاب پٹھوں کو کہا جاتا ہے، ان پر اس کا برا اثر پڑتا ہے۔ اگر آپ یہ خاموش رہیں گے، ان کے کمرے میں خاموشی رہے گی، تو اس طرح ان کے پٹھوں کو سکون ملے گا اور ان کی طبیعت بہتر ہو جائے گی۔ بیوی نے کہا مجھے کیا معلوم نہیں ڈاکٹر صاحب، آپ اطمینان رکھیں، ان کے کمرے میں پرندہ پر نہ مارے گا۔ پرندہ پر نہ مارنا یہ بھی خاموشی کے لیے استعمال ہوتا ہے کہ یہاں پہ پرندہ پر نہ مارے، محاورتاً۔ اب کیا ہوتا ہے، اتنی دیر میں ملازم آ جاتا ہے۔ ملازم آگے کیا کہتا ہے، حضور، کیونکہ بیوی نے اسے بلایا تھا، ڈاکٹر اٹھا لو یہ بیگ، تو آداب۔ بیوی نے کہا آداب۔ اب ڈاکٹر اور ملازم جاتے ہیں اور بیوی قریب آ کر کہتی ہے میاں سے، میں نے کہا سو گئے کیا؟ میاں یوں ہی چپکا پڑا ہوا تھا، یعنی ایسے ہی بس خاموش لیٹا ہوا تھا، سویا نہیں تھا۔ بیوی نے کہا بس چپ کے ہی پڑے رہیے، ڈاکٹر صاحب بہت سخت تاکید کر گئے ہیں کہ نہ آپ بات کریں، نہ کوئی آپ کے کمرے میں بات کرے۔ ٹھیک ہے، کیا کہہ رہی ہے بیوی؟ نہ آپ بات کریں، نہ کوئی آپ کے کمرے میں بات کرے، اس سے بھی تھکان ہوتی ہے، تمام وقت پورے آرام سکون سے گزاریں، سمجھ گئے نا؟ اب بیوی یہاں پر ان کو تاکید کر رہی ہے، آپ نے ان کی اس بات کو ذہن میں رکھنا ہے۔ میاں نے کہا بیوی نے کہا کیوں، بٹن ٹوٹ رہا ہے کیا؟ میاں نے کہا تو بیوی کہتی ہیں کہ کہو تو دبا دوں۔ میاں نے کہا بیوی کہتی ہیں اچھا اگر تمہارا سونے کو دل چاہ رہا ہے تو میں چلی جاتی ہوں۔ تو میاں کہتا ہے کہ اچھی بات، یہ نہیں، زیادہ بہتر ہے کہ تم یہاں سے چلی جاؤ تاکہ تھوڑا مجھے سکون ملے۔ بیوی کہتی ہے اگر پیچھے کسی چیز کی ضرورت ہوئی تو اچھا، بلانے کی گھنٹی پاس رکھے جاتی ہوں۔ گھنٹی کہاں گئی؟ رات میں نے یہاں آپ کے پاس میز پر رکھی تھی۔ اللہ جانے یہ کون اللہ مارا میری چیزوں کو الٹ پلٹ کر دیتا ہے۔ اتنی دیر میں کنڈی کی آواز آتی ہے۔ اب وہ میاں کے کمرے میں کھڑے ہو کے کہہ رہی ہے کون ہے یہ نامراد؟ ارے للو دیکھو یہ کون کواڑ توڑے جا رہا ہے للو۔ اب للو اسے آواز دیتا ہے، وہ بھی کہیں زور سے بول رہا ہے، باہر ہے کہیں، اور کہتا ہے کہ سکا ہے بیوی جی۔ کواڑ کا مطلب ہوتا ہے دروازہ۔ ٹھیک ہے، اب بیوی شوہر کے کمرے میں کھڑی ہو کر چیخ چلا رہی ہے اور کہہ رہی ہے کہ گھنٹی کہاں گئی، میں نے یہاں رکھی تھی، اتنی دیر میں دروازہ بجتا ہے۔ تو بیوی کہتی ہے یہ کون دروازہ توڑے جا رہا ہے؟ للو کو آواز دیتی ہے وہیں پہ کھڑے ہو کے کہ دیکھو کون ہے۔ تو للو کہتا ہے کہ سکا ہے۔ سکا کون ہے؟ گھر میں پانی جو ڈالنے کے لیے آتا ہے، پرانے زمانوں میں جب گھروں میں پانی کا سسٹم نہیں تھا تو چمڑے کا ایک بڑا سا تھیلا ہوتا تھا جس چمڑے کا، اور اس میں پانی بھر کے لوگوں کے گھروں میں پہنچ جاتے تھے۔ تو جو یہ کام کرتا تھا اجرت لے کر، پیسے لے کر، اسے سکا کہتے تھے۔ اگر آپ ایوب پارک جاتے ہیں تو جیسے آپ ایوب پارک تھوڑا سا پیدل جا کے آگے، جب جنگل کنگڈم سے پہلے جیسے آپ اوپر چڑھائی چڑھتے ہیں تو وہاں درمیان میں بھی ایک چوک سا کہہ لیں یا سینٹر میں انہوں نے ایک بنایا ہوا ہے، جہاں پہ ایک اسٹیچو بنا ہوا ہے جس نے ہاتھ میں وہ مشک، اس میں مشک کہتے ہیں، وہ چمڑے کا جو تھیلا سا ہوتا ہے اسے مشک کہتے ہیں، اس نے وہ اٹھائی ہوئی ہے جس سے پانی گر رہا ہے، وہ وہاں پہ انہوں نے ایک اسٹیچو خوبصورتی کے لیے بنایا ہوا ہے۔ سیم یہی چیز ہوتی ہے سکا جو استعمال کرتا ہے گھروں میں پانی لینے کے لیے۔ تو وہ اس وقت ان کے گھر پانی چھوڑنے کے لیے آیا۔ تو بیوی نے کہا سکا، گھر میں بہرے بستے ہیں جو کم وقت اتنی زور سے دروازہ کنڈی کھٹکھٹاتا ہے، اللہ ماروں کو اتنا خیال نہیں آتا کہ گھر میں کوئی بیمار ہے۔ ڈاکٹر صاحب نے تاکید کر رکھی ہے کہ شور و غل نہ ہونے پائے، اس سے کہو یہی وقت ہے پانی لانے کا، اچھی خاصی دوپہر ہونے کو آ گئی، کل سے اتنی دیر میں آیا تو نوکری سے الگ کر دوں گی۔ میں نامراد کو 20 مرتبہ کہہ چکی ہوں کہ صبح سویرے ہو جایا کرے۔ کان پر جوں نہیں رینگتی۔ کان پر جوں نہیں رینگتی کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ بالکل اثر نہیں ہوتا۔ اب بیوی کو سکا کے اتنے دیر سے آنے پر غصہ آ رہا ہے اور وہ وہیں شوہر کے کمرے پر میں ہی کھڑے ہو کر جو ہے وہ اس کو ڈانٹے جا رہی ہے۔ میاں نے اب اپنی جان چھڑانے کے لیے کہا ارے بھائی اب بخشو اسے، کیونکہ میاں بیوی کی اس آواز سے اور مسلسل بولنے سے جو ہے وہ تنگ ہو رہا ہے۔ بیوی نے کہا بخشو کیسے، ذرا طرح دو تو یہ لوگ سر پر سوار ہو جاتے ہیں۔ طرح کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ ذرا ڈھیل دے دو، ان سے نرمی کا برتاؤ کرو تو یہ لوگ سر پہ سوار ہو جاتے ہیں۔ میاں نے کہا ان کا مطلب کیا کہ یعنی وہ ڈسٹرب ہو رہا ہے، تنگ ہو رہا ہے۔ تو بیوی نے کہا کہ کیوں، زیادہ درد محسوس ہو رہا ہے؟ میاں نے کہا بیوی نے للو سے کہوں آ کر دبا دے؟ میاں کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ اس کی ضرورت نہیں ہے۔
اب بیوی کو اچانک انگیٹھی وہ نظر آ جاتی ہے گھنٹی، اور وہ کہتی ہے یہ دیکھو یہاں انگیٹھی پر رکھی ہے، آپ بتائیے آپ سے آپ آ گئی یہاں، پاؤں تھے اس کے؟ یہ حرکتیں اس للو کی ہیں۔ کم بخت نے قسم کھا رکھی ہے کہ کوئی چیز ٹھکانے پر نہ رہنے دے گا، اللہ جانے یہ نامراد میری چیزوں کو ہاتھ لگاتا کیوں ہے۔ للو ارے للو، اب دیکھیں یہاں پہ ایک تو کھڑے ہو کر اتنی ساری باتیں کر رہی ہیں، ان کو مل تو گئی ہے، دوسرا وہیں کھڑے ہو کر چیخ چیخ کر وہ اپنے نوکر کو آواز دے رہی ہیں۔ تو میاں تنگ ہو کر کہتے ہیں ارے بھائی کیوں ناحق غل مچا رہی ہو؟ ناحق کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ بلا وجہ، اور غل کا مطلب کیا ہے؟ شور۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ کیوں بلا وجہ شور مچا رہی ہو؟ گھنٹی رات میں نے خود میز پر سے اٹھا کر رکھی تھی، اب پھر وہ جو ہے وہ ڈسٹرب ہو رہا ہے اور کراتا ہے۔ تو 8 کلاس ہمارا آج کے لیے اتنا ہی لیکچر ہے جو میں نے آپ کو تھوڑا سا پڑھا دیا، باقی ریڈنگ ہم انشاءاللہ اس کی کل کریں گے۔ تو تب تک اللہ حافظ۔